अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहिद हुसैन जोया। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बिजनेस टॉक्स विद शाहिद हुसैन जोया में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हमारे मेहमान हैं मीर उसामा। इनका ताल्लुक़ खानेवाल से है। ऑनलाइन टीचर हैं। कुरान, हिफ़्ज़, नाज़रा दुनिया भर में पढ़ाते हैं बच्चों को घर में बैठ के, और साथ में मुख्तलिफ़ किस्म के कंप्यूटर कोर्सेज़ भी करवाते हैं, जैसा कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग, वेब डिज़ाइनिंग, वीडियो एडिटिंग और बहुत कुछ। मॉडर्न मौलवी है। तो आज इनसे बहुत सारे सवालात पूछेंगे इनके बिज़नेस मॉडल को समझने के लिए, जिसमें शामिल होगा कि ये अपने मज़ामीन और कोर्सेज़ का इंतखाब कैसे करते हैं, टीचर्स को कैसे हायर करते हैं, इनका फ़ीस का मॉडल क्या है, मार्केटिंग कैसे करते हैं और टेक्नोलॉजी का सहारा कैसे लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। मौलाना की हाल चाल? अल्लाह दा शुक्र, तुसी ठीक हो सर? खैरियत? करम मालिक दा। चंगे नोट छाप रहे हो? मजेदार सर। बेहतरीन। हज कर आए? हज नहीं सर, ले दुआ फरमाओ, हज भी नसीब होएगा। उम्र अल्लाह पाक ने करवाए, बाहर दे सफर चल रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मजे लग गए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। रेहान अच्छा भाई ने चल- दुआवां दे रहे हो? रेहान भाई ने तो बिल्कुल दुआवां दे रहे हैं। बिल्कुल जी। अच्छा जी, आज कुछ चीज़ें ऐसी पूछना चाहता हूँ जो देखने सुनने वालों के लिए ना सिर्फ ये कि फ़ायदा मंद हो, बल्कि अगर वो भी ऑनलाइन टीचिंग की तरफ आना चाहें तो आपकी बातों से ना सिर्फ इंस्पायरेशन हासिल कर सकें बल्कि गाइडलाइंस मिलें। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप जो अपने कोर्सेज अरेंज करते हैं उसकी रेंज का तयन कैसे करते हैं कि कौन से कोर्सेज आपने करवाने हैं, कौन से नहीं करवाने, तो और उन कोर्सेज के अंदर जो मज़ामीन पढ़ाते हैं उनका इंतखाब कैसे करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर जी, पहले तो हमारा ज़्यादातर फोकस जो होता है बेसिकली वो होता है हम ऑनलाइन कुरान पाक की क्लासेस मोस्टली लोगों को दें। हमारे पास कुरान करीम का मजमून तो ऑलरेडी आपके इल्म में है कि वो एक चीज़ बिल्कुल बनी हुई है, उसके 30 जुज़ हैं। अब उसमें मुख्तलिफ क्लाइंट्स आते हैं, कोई आके कहता है कि हमें जस्ट कुछ चंद एक सूरतें याद करनी है, अब हमें ये याद करवा दें, इसका आप हमें बता दें कि क्या है। कुछ लोग आते हैं वो वीकेंड क्लासेस के लिए कि उन्होंने वीकेंड पे ये इसके चंद जुज़ याद करने हैं, आयतें याद करनी हैं, कुछ भी याद करना है, कुछ अहादीस याद करनी है, हम इसके साथ कुछ एडिशंस करते हैं। मसलन बच्चों को 40 अहादीस पर मिनट याद करवा दी, कुछ दुआएं याद करवा दी, घर से बाहर जाने की, आने की, कहीं भी सफ़र में जाने की। तो इस तरह साथ में कलमा हो गया, नमाज हो गई, शॉर्ट दुआएं, तो ये सब चीज़ें हम इसमें शामिल करते हैं कुरान करीम के बेसिकली। फिर आते हैं हिफ्ज़ में। अगर हिफ्ज़ में हमने मुख्तलिफ 2 तरीके अलग से रखे हुए हैं। एक तो नॉर्मल 30th पारे से स्टार्ट करवाएं और आप उन्हें नॉर्मली हिफ्ज़ करवाते जाएं, वो भी एक हिफ्ज़ चलता है। दूसरा हमारी कोशिश होती है कि बच्चा 30th पारा कंप्लीट करने के बाद फर्स्ट पारे से शुरू करे, मतलब वो अलिफ लाम मीम से शुरू करता है, इधर से भी पारा सुनाता रहे, आखिरी सूरतें उसको याद हो चुकी हों। कुछ लोगों की जहानत अच्छी होती है तो वो पिक करते हैं बहुत जल्दी कि आखिरी सूरतें जिन्हें अच्छे से याद हो गई हैं, शुरू वाला कुरान पाक बहुत जल्दी पढ़ जाते हैं। ये हम कुरान पाक को देखते हुए करते हैं। अब सारा फोकस हम कुरान पाक पे इसलिए नहीं रखते हैं कि अगर सिर्फ इधर रखें तो एक मखसूस सी ऑडियंस हमारे साथ एंगेज होती है, लेकिन हमने इसके साथ मज़ामीन में अपने साथ कंप्यूटर के मुख्तलिफ स्किल्स को रखा हुआ है, कंप्यूटर के कोर्सेज को अपने साथ अटैच किया हुआ है, जिसकी वजह से ये ऑडियंस हमारे साथ जुड़ी रहती है। मैं अगर आपको यहाँ छोटी सी बात बताऊँ, शुरू में रेहान भाई के साथ हम जुड़ गए, काफ़ी सारा काम चलता रहा, मैं हर वक्त कुरान करीम की पोस्टें वगैरह करता रहता था। नुकसान हुआ जी, कोई बंदा नहीं आ रहा। बिल्कुल शुरू में मोबाइल पे हमने फ़ोटो एडिटर नाम की एक एप्लीकेशन जिससे इस्तेमाल करना शुरू किया, उससे पोस्टें डिज़ाइन होती थी। मैंने एक दिन पोस्ट लगाई कि आए आपको डिज़ाइनिंग सिखाते हैं, मोबाइल पे किस तरह डिज़ाइन करते हैं, और ये अच्छे वक्तों की बात बता रहा हूँ क्योंकि हमें शुरू किए हुए भी अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा टाइम हो गया। जब मैंने ये शुरू किया और फोटो डिज़ाइनिंग बनाने शुरू, आप सिखाते हैं 3 दिन में, वो लोग आए, उन्होंने सीखी। फिर ये ऑफ कोर्स इसके कुछ नहीं है, हमने उसमें एक काम किया कि जो अच्छा डिज़ाइन एट द एंड बनाएगा उसको हम इनाम देंगे, गिफ्ट देंगे, 500 या समथिंग इसका कुछ लोड देंगे। एक शर्त उसमें कंडीशन ये होगी कि जितने भी लोग आए हैं
وہ میری اکیڈمی کی پوسٹ ڈیزائن کریں گے، اس کی اکیڈمی کی پوسٹ کو ڈیزائن کر کے اپنی وال پہ شیئر کر کے وہ ان سے لوگوں سے پوچھ لیں گے کیسی بنی ہے کیا نہیں ہے. ہمارے لیے یہ چیز اتنی زیادہ فائدہ مند ثابت ہوئی. آپ مارکیٹنگ سے ہیں، آپ کو اس چیز کا بخوبی اندازہ ہوگا کہ ہم نے ایک فری کورس کروا کے اچھی بھلی آڈینس کی آواز بھی لگ گئی، انعام بھی 500، میرا خیال ہے، میرے ذہن میں اس وقت ہے کہ 300 سیکنڈ انعام، فرسٹ 500 200، مطلب اس طرح کے ہم نے کوئی کارڈ ان کو دیے لوڈ کے. لیکن اس کا فائدہ الحمدللہ ہمیں یہ ہوا کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہماری اکیڈمی کا پیغام پہنچ گیا. آپ کے پاس کتنے طلباء ہیں اور وہ کن کن ممالک سے؟ تعداد کا تعین کرنا تو مشکل ہوگا، الحمدللہ ایک اچھی تعداد ہے. ممالک میں ضرور بتا سکتا ہوں. لندن کے مختلف شہروں کے بچے ہیں، کینیڈا کے مختلف شہروں کے بچے ہیں کینیڈا میں، اس کے علاوہ بیلجیم کے بچے ہیں، آسٹریلیا کے بچے ہیں، برمنگم کے ہیں، مطلب یہ کچھ، ہاں دبئی سے ہیں، اور پاکستان کے بھی بچے جو زیر تعلیم ہیں ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں. معیاری تعلیم دینے کے لیے کیا اقدامات کرتے ہیں، اور جو آپ کے ٹیچرز ہیں جو پڑھاتے ہیں ان کا انتخاب کیسے کرتے ہیں؟ ٹھیک، پہلے سے آپ کے دوسرے سوال کا جواب دیتا ہوں کہ ٹیچرز کا انتخاب کیسے کرتے ہیں. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ پوسٹ کی ہے یا کہیں بھی ہم نے جو لوگ ہمارے پاس ڈیلی بیسس پہ بھی رابطہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم پڑھانا چاہتے ہیں کچھ، ان کی سی وی لے لیتے ہیں، ان سے سنتے ہیں، پراپر انداز میں ان کا ٹیسٹ لیا جاتا ہے. ہمارے ہیڈ ٹیچر ہمارے ساتھ بیٹھ کے جو بھی ٹیم ممبرز ہیں وہ ان سے سن لیتے ہیں کہ یہ آپ قرآن پاک سنائیں، آپ کی انگلش پہ گرپ کیسی ہے، آپ کی ویسے نارمل کمیونیکیشن کیسی ہے. موسٹلی میرے پاس جو زیادہ تر کلائنٹس ہیں وہ باہر کے ہیں، تو ان کے لیے انگلش سمجھنا زیادہ ضروری ہوتا ہے بنسبت اس کے کہ آپ اتنی اچھی بولنی نہ بھی آتی ہو. تو اس کے لیے میں نے 76 ورڈز ہیں جو بنا کے رکھے ہیں کہ نارمل آپ کسی ٹیچر کو دے دیتے ہیں تو اس سے کام چل جاتا ہے کہ آپ نے کس طرح پڑھنا ہے، پڑھانا ہے، بات چیت کرنی ہے. ان چیزوں کا ہم خاص خیال رکھتے ہیں. اگر کوئی بھی ٹیچر ہمارے پاس آ رہا ہے تو ہم اس کی انگلش چیک کر لی، اس کا پڑھانے کا انداز دیکھ لیا، اس کو مخارج کا کتنا آئیڈیا ہے. زیادہ باریکی میں بھی نہیں جاتے، اتنی زیادہ کہ جو ٹو دی پوائنٹ باتیں جس سے ہمیں لگتا ہے کہ اگلا اسٹوڈنٹ 100% اس سے سیٹسفائڈ ہو جائے گا اور وہ چل سکے گا. یہ چیزیں ہم اپنے ٹیچر میں دیکھتے ہیں اور اس کے بعد اس کو ہائر کر کے اپنے ساتھ چلاتے ہیں. جیسے فی پیکج اس کے ساتھ اچھا سے ڈیل ہو جائے، اس کو لے کے چلتے ہیں. فیس سٹرکچر کیا ہے؟ کلائنٹ سے کتنی فیس چارج کرتے ہیں، اور پیمنٹ گیٹ وے کیا استعمال کرتے ہیں، اور جو ٹیچرز ہیں ان کو آپ کیا ادا کرتے ہیں؟ تھوڑا مشکل سوال، لیکن فیس سر ہمارے پاس تو اس وقت چل رہی ہے $150 بھی، $120 پر منتھ بھی، $100 پر منتھ بھی. اس میں ویکینڈ کی کلاسز کی الگ فیس ہوتی ہے. جو لوگ ویکینڈ کلاسز لیتے ہیں وہ $70 بھی پے کرتے ہیں، $60 بھی پے کرتے ہیں. ویکینڈ کلاسز میں موسٹلی لوگ صرف 3 دن کلاس لیتے ہیں، سیٹرڈے سنڈے، فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے. سم ٹائم لوگ اپنی مرضی سے بھی اس کو کروا لیتے ہیں کہ جی آپ ہمیں فلاں 3 دنوں میں یہ کلاسز دے دیں، ہم اس طریقے سے آپ سے کلاسز لیں گے اور ہم آپ کو پے کرتے رہیں گے. فیس کے حوالے سے ہمارا یہ صورتحال ہماری یہ رہتی ہے کہ ڈفرینٹ لوگ ڈفرینٹ طرح سے فیس پے کر رہے ہوتے ہیں. اب اگر اس میں یہ بات ضرور کہوں گا، ہمیں اتنی فیس یہاں تک پہنچنے میں ٹائم ضرور لگا ہے سر. جو مارکیٹ اس وقت لوگ خراب کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں پریشانی کا سامنا ہے، میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو $10-20 مطلب بالکل ہی اس سطح سے، میں شاید وہ ورڈ یوز نہیں کرنا چاہ رہا، بالکل سطح سے گر کے وہ اس حد تک آ جاتے ہیں کہ وہ بہت کم فیس لینا شروع کر دیتے ہیں، جس سے وہ معیار بھی نہیں رہتا اور اگلا بندہ بھی. اس حوالے سے ایک چھوٹی سی بات، پاکستان کے لوگوں کا مشہور ہے کہ یہ فیس نہیں دیتے ہیں. میں نے یہاں بھی رہتے ہوئے سر اس وقت پاکستانی اسٹوڈنٹ سے 10,000 پر منتھ بچہ حفظ یا سمپل ناظرہ قرآن پڑھنے کی فیس پے کر رہا ہے. اور ایک نہیں، اس طرح کے بہت سے بچے. اس کے پیچھے صرف ایک وجہ کہ ہم نے اپنا سٹینڈرڈ برقرار رکھا ہے، اسے
मेंटेन रखा है, उससे नीचे नहीं आने दिया. मुझे उन्होंने कहा जी कि फलां जगह तो वो 2000 में ले रहे हैं, 3000 में. तो मैंने कहा दोबारा मैसेज ना कीजिएगा, ना ही हमसे पढ़ाने के लिए आइएगा, आप जाके उनसे पढ़वा लें. अब उनसे कह दें. उसका हमें फायदा हुआ कि हमने अपना स्टैंडर्ड बरकरार रखा. तो ये फीस के हवाले से है. रही टीचर्स के हवाले से बात सर, तो टीचर को मुख्तलिफ तरह से पे करते हैं, क्योंकि आपके तवज्जो से एक बड़ी सारी दुनिया देख रही जो इसको आगे लेके चलना भी चाहेगी. परसेंटेज पे भी काम कर रहे हैं कि आप उन्हें एक मुनासिब रेशो रख के जहां आपके डील होती है टीचर से, आप उसके भी कर सकते हैं. दूसरा तरीका सर सैलरी बेस्ड है. आप उन्हें सैलरी पे रख लें. हम 20,000 भी, 30,000 भी, 25,000 भी, डिफरेंट सैलरी पैकेजेस हैं. इस सैलरी में वो हमें 10 घंटे टाइम देंगे ही देंगे. 10 घंटे रोजाना? 10 घंटे रोजाना. सैटरडे संडे ऑफ होगा. सम टाइम कोई बंदा 8 घंटे 5 घंटे भी देगा. लेकिन इसमें सर ये देखना होता है क्लासेस की टाइमिंग मोस्टली रात भर की होती है. जब आप बैठ गए हैं तो अब हम अच्छा खुद को अगर आप मुझे देखते हो तो हम घूमते फिरते हैं, सही चिल मॉल, दूसरे लफ्जों में, ठीक है. उस सब के पीछे वजह यह है सर, हमने अपने पास वो स्टूडेंट्स रखे हुए हैं जो इजीली मोल्डेबल हैं, जो हमारे मुताबिक चल सकते हैं, जिन्हें हम रास है और जो हमें रास है हुए हैं. दैट्स इट. वरना इसके अलावा नहीं. हर बंदा ये चीज बर्दाश्त नहीं कर पा रहा होता, तो उसके लिए हमें टीचर्स रखने जरूरी होते हैं. हमने इस वक्त एक टीम रखी हुई है जो अल्हम्दुलिल्लाह घर बैठे. एक बात, अब टीचर्स हमेशा 10 घंटे सर नहीं दे रहे होते हैं. मैं एक बात आपको करूं, हम उनसे कमिटमेंट 10 घंटे की जरूर करते हैं, टाइम कम ही ले रहे होते हैं. 4 घंटे 5 घंटे जिस हिसाब से स्टूडेंट्स आ रहे हों, जिस हिसाब से काम चल रहा हो, इस हिसाब से उन्हें पे करते हैं. एक स्टूडेंट को कितना टाइम देते हैं? 30 मिनट्स देते हैं नाजरा वाले बच्चे को, और 40 मिनट्स देते हैं हिफ्ज वाले बच्चे को. जो ग्राफिक्स के तो मुख्तलिफ टाइमिंग्स होती हैं कोर्सेज के ड्यूरेशन के हिसाब से. कंपटीशन की फिज़ा अभी नहीं है, लेकिन अगले 2 साल में बहुत सारे मौलवी हजरात, उलमा हजरात ये ऑनलाइन टीचिंग की तरफ आ जाएंगे डेफिनेटली. ऐसे में आप अपने स्टूडेंट्स की लॉयल्टी को कैसे बरकरार रखेंगे और कंपटीशन की फ़िज़ा में सबसे ऊपर एज अ ब्रांड कैसे विराजमान होंगे? बहुत शुक्रिया सर, बड़ा ज़बरदस्त सवाल है. मैं पहले तो ये कहना चाहूँगा कि आप फरमा रहे हैं 2 साल बाद, वाक़अतन आपकी बात दोस्त है, लेकिन यहाँ इस हद तक डिसएग्री किया जा सकता है कि 2 साल के बजाय मुझे जहाँ तक लग रहा है 5 साल तक भी कंपटीशन नहीं बनेगा. आप उसकी वजह पूछ सकते हैं. मैं ना पूछूंगा तो फिर भी दस नहीं है. वजह यह है कि सर हमारे हजरात अभी तक इस फील्ड में भरपूर अंदाज में आ नहीं रहे हैं, या जिस तरह आना चाहिए उन्हें, कि इसका मुस्बत इस्तेमाल जिस तरीके से करके, मैं समझता हूं कि आपसे बढ़ के कोई इस वक्त मिसाल नहीं हो सकती कि सर हम एक गांव से बैठ के पूरे मुल्क, बल्कि मुल्क से बाहर भी प्रोडक्ट्स इस वक्त बिजनेस टॉक्स की जा रही हैं. तो सर ये सिर्फ सोशल मीडिया का मुस्बत इस्तेमाल है ना. इसका इस्तेमाल सीखने पे हमारे अहबाब अभी तक पता नहीं आ नहीं रहे हैं, या क्या वजह है. और अल्लाह करे कि नेक्स्ट 2 साल में वो, मेरा तो दिल चाहता है कल से वो एज ए कॉम्पिटिटर सामने आए और वो आगे बढ़ के इस फील्ड में काम करें, इस हवाले से फायदा हो और एक भरपूर प्लेटफॉर्म बन जाए. हम अगर अभी काम कर रहे हैं ना सर, हमारा अभी फिलहाल चले कंप्यूटर नहीं है, इतना मजे से काम भी नहीं कर रहे हैं, रिलैक्सेबल मूड में लगे हुए हैं कि अच्छा ठीक है काम कर लिया, ठीक है चल गया, ठीक है कोई आ गया, नखरे भी कर लिए. जिस वक्त ये चीज होगा तो इसका स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा हो जाएगा और काम करने का मजा भी आएगा. और मैं समझता हूं जब वो लोग आएंगे तो हम उनसे सीखेंगे इंशाल्लाह. जो इस तरह का करके आ रहे होंगे, जहां कहीं कमी होगी तो हम उसे खुले दिल से एक्सेप्ट करते हुए आगे चलेंगे. और ये स्टैंडर्ड मेंटेन रखने के लिए अपना, हम इसमें आप जैसे हजरात की खिदमात लेते रहेंगे और भरपूर अंदाज में अपने तय जहां तक मुमकिन होगा वो अपनी कोशिशें जारी रखेंगे.
پڑھانے کے لیے کون سے ٹیکنالوجی پلیٹ فارمز استعمال کرتے ہیں اور وہی کیوں؟ شروع سے اب تک آپ کو بتاؤں سر، ہم نے سٹارٹ کیا تھا ہینگز آؤٹ نامی اپلیکیشن سے. ہینگز آؤٹ جی میل کا ایک سافٹ ویئر جس سے ہم اسکرین شیئر کر لیتے تھے آسانی سے، 11 لوگ اس میں ایڈ ہو جاتے تھے، اس سے کم بھی چلتے تھے. اب اگر جدید دور میں آپ بات کریں تو میرا اس وقت کا جو اکاؤنٹ اپنا بنا ہوا ہے 2015 کا اسکائپ اکاؤنٹ میں ابھی بھی یوز کر رہا ہوں، جو میرے ذاتی استعمال میں. اسکائپ اکاؤنٹ پہ بھی کلاسز چل رہی ہیں، اور لیٹسٹ اگر دیکھا جائے تو پڑھانے کے لیے زوم سے بیسٹ اس وقت اپلیکیشن کوئی نہیں ہے. زوم سب سے بیسٹ اور بہترین ہے. اسکائپ کا ایک ایشو آتا ہے کچھ ممالک میں، جیسے کہ اگر آپ دبئی میں دیکھیں تو اسکائپ بین ہے، اسی طرح کچھ اور ایریاز میں اسکائپ پہ پابندی ہے کہ آپ اسے کال نہیں کر سکتے، جبکہ زوم، گو ٹو میٹنگ اور اس سے ریلیٹڈ کچھ 2-4 اگر دبئی میں آپ نے کلاسز لینی ہے تو باٹم، ہم اگر آل اوور دی ورلڈ اگر دیکھا جائے تو زوم اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ بہت زبردست ہے. ہمارے پڑھانے کے حوالے سے ٹاپ پہ اس وقت زوم ہے، دوسرے نمبر پہ اسکائپ، اور ہم واٹس ایپ کو پڑھانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. آپ کے اس وقت بڑے کمپیٹیٹرز کون ہیں اور ان سے آگے رہنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ بظاہر تو اس وقت میرے سامنے تو نہیں ہے کوئی. کھلیاں سنیاں ہو جان گلیاں وچ مرزا یار پھر مطلب ون اینڈ اونلی میر اسامہ. جی سر، یا ایک بات بتاتا چلو، میر اسامہ میرے دوست بھی ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ بے تکلفی بھی ہے اور ایسے الفاظ بھی بعض اوقات بول جاتے ہیں جو شاید گراں گزریں، تو معذرت کے طلبگار ہوں. نہیں سر، یہ آپ شرمندہ کر رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارا یارانہ، ہماری دوستی پہلے ہے. میں ناظرین سننے والوں کے لیے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ پتہ نہیں یار یہ کس طرح سے سوال کر رہا ہے، میزبان کیسا ہے جو مطلب خیال ہی نہیں رکھ رہا کہ بولتے کیسے، بات کیسے رکھ. جی مولی تو ناراض نہ ہو جی. بہت شکریہ سر، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دوسری بات سر، میں یہاں ایک بات کہوں، اصل میں اپنے کمفرٹ زون میں اس وقت کام کر رہا ہوں، تو شاید یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرے لیے کوئی کمپٹیٹر یا کچھ ایسا فی الحال بظاہر نہیں ہے. ہاں، اپنے تئیں میں اس کوشش میں ضرور لگا ہوا ہوں کہ ہم کچھ ساتھی تیار ہو جائیں. جیسے ریحان بھائی کی بہت زیادہ کوششیں ہیں کہ کسی بھی طریقے سے، میں نے ایز اے ٹرینر ریحان بھائی کے ساتھ کافی عرصہ کام کیا. ہم نے مفتیان کرام کو ڈفرینٹ قسم کے کورسز کروائے، اس کی طرف لے کے آئے. ایون کہ سر جی بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا سوشل میڈیا پہ. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ تنقید سے یاد آیا، اس بات پہ تنقید ہوئی ہے کہ میں نے پرسوں ویڈیو اپلوڈ کی ہے تو تنقید ہوئی کہ اتنی سردی میں ٹی شرٹ پہن کے بیٹھے ہوئے. تنقید لوگ کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں. ریحان بھائی کے اس دفعہ نا تو ہیٹر بھی دکھانا تھلے جڑا بل رہا نا، اس وجہ سے ٹی شرٹ نہیں پائیاں. جی سر، تنقید بھی بہت زیادہ ہوئی لیکن فائدہ بھی ہوا. اب میں جیسے آپ کو چھوٹی سی بات بتا رہا تھا کہ ہم ریحان بھائی کے ساتھ ایز اے ٹرینر جیسے کام کرنے کا اتفاق ہوا. سر جی انہوں نے اتنا بے لوث ہو کے، اب یقین کریں، مفتیان کرام کو مجھے کہا کہ یار آپ ان سے کورس کروائیں، 15 ویڈیوز بنوا دیں. بنوانے کے بعد ان کو باقاعدہ طور پہ لیپ ٹاپ تقسیم کیے گئے سر. اور میں عینی گواہ ہوں کہ لوگوں نے مجھے کہا کہ یار کوئی اگر لیپ ٹاپ لے جائے گا تو یہ اپنے عقائد دیں گے، اپنے نظریات دیں گے، دس اینڈ دیٹ. آپ پتہ نہیں کس طرح کی باتیں کی گئیں، لیکن واللہ بخدا اس بندے کو یہ نہیں پتا کہ میں نے کس کو لیپ ٹاپ دیا ہے، کہاں گیا، اور اس کو ایڈریس تک نہیں پتا ہے. جی میں نے پتہ کیا، زندگی میں بے شمار لوگوں سے ملتے ہیں ہم نا، لیکن جتنا بے لوث بندہ ریحان اللہ والا کو پایا نا، میں کہتا ہوں کھوئی نہیں ہے. نہیں سر، ہے نہیں، واقعتاً نہیں ہے بالکل. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ یار کسی بھی طریقے سے، میں جس وقت شروع میں کام کرنے لگا اس وقت بہت کم فالوورز تھے، لیکن ریحان بھائی نے، اب دیکھیں ایک شہر میں رہتے ہوئے ہم دونوں اگر دیکھیں، انہوں نے ملوا دیا. اور ملنے کے بعد کتنے ساری جگہ ہم ایسا ہوا اکٹھے گئے ہیں، بہت ساری چیزیں، بہت کچھ سر
इतना कुछ सीखा जी, है, बहुत कुछ पढ़ा टीचर रहे हैं, पढ़ बच्चे रहे हैं, तो ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है जिससे ये जज करते हैं? सर मैं हर वक्त सफ़र में नहीं होता, अगर हूँ भी सही तो पीछे कैमरे लगे हुए हैं, और जो भी जूम पे क्लास चल रही हो और जिस वक्त मैं फ्री हूँ, मैं किसी भी वक्त मीटिंग में एंट्री दे के चेक कर लेता हूँ कि उस्ताद क्या पढ़ा रहा है क्या नहीं है, और टीचर को इस बात की फ़िक्र होती है, क्योंकि जो अकाउंट है वो तो सबके मेरे पास मौजूद हैं, जूम मीटिंग्स वगैरह जो चल रही हैं और क्लासेस जो हो रही हैं, अगर ज़्यादातर देखा जाए तो वालदैन सिर्फ और सिर्फ मुझसे राब्ते में हैं। वालदैन का जितना भी राब्ता है वो मुझसे है, नंबर 1। नंबर 2, रोज़ाना की बुनियाद पे स्क्रीनशॉट की सूरत में या उसके बच्चे के कुरान पाक पे मार्क करके उसका लेसन, उसकी पिक्चर बाकायदा तौर पे सेंड की जाती है कि आज बच्चे को इतना सबक दिया गया है, ये उसने सुनाया था। उससे हमें फौरन पता चल जाता है कि मेरे पास मोस्टली बच्चे हैं वो रोजाना के 4 सफ़े पढ़ रहे हैं, कुछ बच्चे ने 2 पढ़े होते हैं। उनकी जब रिपोर्ट आती है सामने तो वो फौरी तौर पे पता चल जाता है कि आज उस्ताद साहब ने कहीं डंडी मारी है या शागिर्द ने। और कुछ वालिदैन तो इतने कोई डैश हैं कि अगर किसी उस्ताद ने 3 मिनट भी कम क्लास ली है, यानी एक पिछले दिनों कंप्लेन आई कि भाई साहब 27 मिनट में क्लास बंद करके चले गए, 30 मिनट का टाइम था, तो इस हद तक भी, जबकि हमारी ज्यादातर कोशिश ये होती है कि हम क्वालिटी जितनी अच्छी हो सके वो करके दें, ना कि क्वांटिटी पे कि यार 30 मिनट्स की फर्ज नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि लोग किस हद तक गिरफ्त करते हैं, तो वो सबक जहां कहीं कम हो रहा हो फौरी तौर पर बता देते हैं कि सर आज जो है वो टीचर ने ये कम सबक दिया है। और कुछ तो इस हद तक हैं, मिसाल के तौर पे अब आपने कहा मैं सफर में रहता हूं या कुछ, सर मैं सफर में हूं, आज की छुट्टी हो गई है, उन्होंने मैसेज कर करके कि सर सैटरडे को आप क्लास ले लें प्लीज, वो पीछे एक लेसन मिस हुआ था, इस छुट्टी पे आप वो जरूर कवर करवा दें। तो इस तरह, हालांकि हमारा सैटरडे संडे हर सूरत ऑफ है, और अगर टीचर की तरफ से छुट्टी हुई है तो फिर हम 100% कोशिश भी पूरी होती है कि करके दें। लेकिन स्टूडेंट्स खुद घूमते फिरते रहे या कुछ भी करें, उनकी कोशिश होगी जो लेसन मिस हुआ है हम जरूर वो वीक डेज में ले लें क्लास। तो इस तरह हमारी ये मेजरमेंट चल रही होती है। तो फीडबैक जो है वो आप तुलबा से लेते हैं या तुलबा के वालिदैन से लेते हैं? दोनों से ले रहे होते हैं। तुलबा से इस तरह लेते हैं कि तुलबा से तो सुन लिया जाता है कि वो क्या पढ़ रहे हैं क्या नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, सिर्फ सुनने पे इक्तफा नहीं करते हैं सर। मैं आपको इस 2 हफ्ते पहले का एक छोटा सा वक़्वा बताता हूं। बच्चा एक टीचर के पास चल नहीं रहा था, मैंने देखा कि क्या वजह हो सकती है, क्यों नहीं चल रहा। वो टीचर पढ़ा रहे हैं, बच्चा पढ़ने आ रहा है, रो रहा है, कुछ भी नहीं चल रहा। मैंने कहा जी ठीक है आप 2 दिन के लिए मुझे दे दें। बच्चा आया, मैंने पूछा जी बेटा आप ये बताएं आज हम क्लास नहीं ले रहे हैं, आप क्या पसंद है आपको? अब मैं पढ़ा कुरान रहा हूं, बच्ची ने मुझे बताया मुझे म्यूजिक पसंद है। मैंने कहा बहुत अच्छे, कौन से इंस्ट्रूमेंट सीखे हैं आपने? सर मैं आजकल वो जो है पियानो सीखने जाती हूं, वो बच्ची मुझे बता रही। मैंने कहा बच्चे मुझे कब सुना रहे हैं आप? अब उसका इंटरेस्ट बिल्ड हो गया सर मेरे साथ। उसने इसके साथ 1-2 और चीजें ऐड की कि भाई मुझे ये पसंद है ये। मैंने कहा बच्चे इस तरह है कि इस क्लास से पहले आपकी वो क्लास होती है या बाद में? सर वो पहले हो जाती है। मैंने कहा बेटा आज आप ये क्लास पहले ले लें, वो क्लास हम बाद में ले लेंगे, और आपने मुझे अपने इंस्ट्रूमेंट्स की वीडियो बनवा के देनी है, आपने मम्मा से कहना है मुझे वो दिखाएं। सर वो इंटरेस्ट बिल्ड हुआ, नेक्स्ट 3 दिन में बच्ची बिल्कुल लाइन पे आ गई। अब मैं नॉर्मल किसी को बताऊं कि यार मैंने बच्चे से पूछा है, वो कह रही है मुझे म्यूजिक पसंद है, तो मुझे तो उसको मार देना चाहिए था, मुझे फतवा लगा देना चाहिए था कि आप म्यूजिक सुनती हैं, आप ये करते हैं। मतलब बेसिक जो माइंड हमारा ये। लेकिन बच्चे को इंगेज करने के लिए मैं आपको बताया कि बच्चे के साथ इंटरेक्शन करनी पड़ती है थोड़ा सा, तो उससे हमें बहुत ज्यादा फायदा हो जाता है। बच्चा जुड़ भी गया, और वालिदैन की तरफ से जो फीडबैक था वो तो आप सोच सकते हैं, उनका बच्चा पढ़ नहीं रहा, वो फीस पे किए जा रहे हैं। बहुत से ऐसे वालिदैन हैं, और मैं बहुत अच्छे लोगों को जानता हूं, बहुत अच्छे लोगों को सर, जो कभी नहीं पूछते हैं और वो बिना पूछे फीस ट्रांसफर कर देते हैं। लेकिन उनके दिल में तो होता है कि यार बच्चा अगर हमारा नहीं पढ़ पा रहा है या कुछ है, छोटा बच्चा भी है, तो इस तरह
وہ کچھ نہ کچھ شیئر کرتے رہتے ہیں. کچھ بچوں کی والدین، اب جرمنی کا ایک بچہ ہے، اس کی والدہ بتاتی رہتی ہیں کہ سر اس نے احادیث یاد کی ہیں، آج آپ نے اسے نہیں سنی نا، تو اس نے مجھ سے کہا کہ سر نے مجھ سے احادیث نہیں سنی ہیں، تو آپ کل اس سے پہلے فرسٹ آتے ہی احادیث سن لیجیے گا، یہ بڑے اچھے سے اس نے یاد کی ہیں، بڑے شوق سے یاد کر رہا ہے. تو والدین اس طرح بچے کا انٹرسٹ ہم سے شیئر کرتے رہتے ہیں. ہم اپنے طور پہ جو چیز، جہاں کوئی نئی چیز ایڈ کر رہے ہوں یا کچھ بھی ہو، جیسے بیت العلم ہے ایک ادارہ سر کراچی کا، اس کا ایک تربیتی نصاب ہے جو بہت شاندار ہے. میں چاہوں گا آپ کی نظر سے بھی وہ ضرور گزرنا چاہیے، اور ضرور اس کی کچھ بکس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. PDF میں بھی میرے پاس ہیں اس کے، اور ویسے بھی فزیکلی بکس بھی اس کی بہت اچھے چل رہی ہیں. انہوں نے ایک ترتیب یہ بنائی ہوئی ہے کہ اس میں چھوٹا سا اخلاق کی لیسن دیا ہوا ہے، کچھ چھوٹی سی تقریر ہے، ساتھ میں چھوٹی حدیث ہے، کچھ سیکھنے سکھانے کا عمل ہے. تو ہم وہ بھی بچوں کو ساتھ میں پڑھا رہے ہوتے ہیں، جس سے ہماری انفرادیت ثابت ہو رہی ہوتی ہے. ایک نارملی کلاسز جو چل رہی ہوتی ہیں اس میں اس لیے والدین اور بچے کا انٹرسٹ زیادہ ہوتا ہے. جہاں کہیں کمی ہوتی ہے فوراً ہمیں وہ آگاہ کر دیتے ہیں کہ یہ صورت ہے. ایک بہت ہی ضروری چیز پوچھنی ہے جی سر، جن کو آپ حفظ کروا رہے ہیں یا ناظرہ پڑھوا رہے ہیں، کیا انہی بچوں کو ویڈیو ایڈیٹنگ، ویب ڈیزائننگ بھی سکھا رہے ہیں؟ بہت اچھا سوال سر. اس میں ہوتا یہ ہے، ترکی کے میرے پاس جو کچھ بچے، انہوں نے اصل میں مجھے یہ کیا کہ آپ سر بچہ ہمارا آپ کے پاس پڑھ رہا ہے تو کیوں نہ اسے آپ سے بیسک کمپیوٹر ہم شروع کروا دیں. جب انہوں نے یہ بات کی تو اس وقت میرا زیادہ انٹرسٹ اس میں بڑھا کہ یار اگر بچے اس حد تک آ رہے ہیں، پھر ہم نے ان کو شروع کروا دیے چھوٹے چھوٹے بیسک کمپیوٹر کورسز، خود کرواتا رہا، ساتھ میں ٹیچرز رکھے، اور ایک یہ پوری چین بنا کے ہم نے شروع کیا، وہ چلتا رہا. اب ہم سارے بچوں کو تو فوکس نہیں کر رہے ہیں، لیکن جن بچوں میں انٹرسٹ ہے، کچھ چھوٹے بچے، کچھ چھوٹی بچیاں اور بہت اچھا زبردست کام کرنے والے، وہ تو اس فیلڈ میں آتے ہیں، بیسک کمپیوٹر سیکھا، کچھ نہ کچھ انہوں نے کیا، لیکن ہم سارا فوکس ان بچوں پہ ان سکلز وغیرہ کا نہیں لے کے آتے ہیں. اس کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں ان آڈینس کو، لیکن بڑے بچے زیادہ تر لے کے اس میں چلتے ہیں کہ جس میں وہ کچھ سمجھ جائیں، جن کا فیوچر میں اگر موڈ ہو اس طرف آنے کا. وہ زیادہ تر پاکستانی آڈینس بھی ہوتی ہے جو گرافک ڈیزائننگ وغیرہ کے کورسز کر رہے ہوتے ہیں. آن لائن کلاسز والے کم بچے ہوتے ہیں، ہوتے ضرور ہیں. اپنے اس بزنس کی مارکیٹنگ کیسے کرتے ہیں؟ کیونکہ کسی بھی بزنس کی آکسیجن مارکیٹنگ ہے، تو وہ کہاں سے فراہم ہوتی ہے؟ بہت زبردست سر جی. بیسکلی مارکیٹنگ اگر میں سچ کہوں تو وہ یہ ہے کہ میری جو سوشل میڈیا پہ احباب ہیں، میری مارکیٹنگ تو وہ حضرات کرتے ہیں. وہ کس طرح؟ کوئی بھی ساتھی آیا ہے، کہیں کوئی ذکر ہوا ہے آن لائن اکیڈمی کے حوالے سے، آپ صرف اور صرف ریحان بھائی کو ہی اٹھا لیں نا، صرف ریحان بھائی کو، کہیں بھی آپ نام لے کے دیکھ لیں کہ آن لائن کلاسز دلوانی ہے، قرآن پاک کی ہے کچھ، اگر وہ میرے علاوہ کسی بندے کا نام لے دیں میں فیلڈ چھوڑنے کے لیے تیار بیٹھا ہوں. سن لے، بالکل ٹھیک ہے. اگر میں یہ گرانٹیڈ کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ میں، اس لیے کہ مجھے مطلب شورٹی ہے میری مارکیٹنگ. دوسری بات سر جی جو آپ سے ہم نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ میں انڈائریکٹلی مارکیٹنگ بڑی اچھی کر لیتا ہوں. وہ اس طرح، ہم کہیں بھی کھانا وانا کھانے گئے ہیں، اب میں آپ کو لاہور کا بتاؤں واقعہ، ہم لاہور کھانا کھانے گئے، کھانا کھاتے ہوئے دو کام میرے ہوئے. ایک تو یہ کہ میں اٹھ کے کلاس لینے کے لیے گیا ہوں، ساتھ ٹیبل پہ بندہ بیٹھا نوٹ کر رہا ہے کہ میں کوئی چکر ہوا ہے، کھانا چھوڑ کے گیا ہوں کلاس لینے کے لیے، اور واپس آ کے بیٹھا ہوں تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ جی آپ کلاس لے رہے تھے کیا، کس چیز کی کلاس تھی یہ وہ، میں نے بتایا کہ آن لائن کلاسز لے رہے تھے. بعد میں الحمدللہ وہ جو بل تو مجھے دینا پڑ گیا اس کھانے کا، لیکن ایک ڈسکس کیا اس میں، کوئی الگ سے کچھ نہیں ڈسکس کیا. وہ جو میں نے تھوڑی سی چھاپ چھوڑی نا، تو 4-5 لوگوں نے آ کے ڈفرنٹ جگہ پوچھ لیا کہ سر وہ کس چیز کی کلاس تھی، آخر وہ تھا کیا، کس حوالے سے تھی. ہمیں فائدہ ہو گیا. اور اسی طرح اگر رضوان بھائی ہیں ہمارے، ایک پاکستان کے فیصل آباد کے ہیں، لیکن ان کے موسٹلی ریلیٹیوز جو ہیں وہ لندن ہوتے ہیں، انہوں نے بھی میری کبھی ان سے کوئی بات چیت نہیں، کوئی واٹس ایپ پہ میسج کیا 2-3 بار، ایک ہفتہ تک وہ مجھ سے میسج کرتے رہے ہیں کہ یار آپ سے کچھ بات کرنی ہے، کچھ بچوں نے پڑھنا ہے. میں نے کہا یار آپ مکمل ڈیٹیل میں میسج کر دیں، کر سکتے ہیں تو ٹھیک. لیکن
ایک ہفتے کے بعد میں نے غور سے دیکھا تو وہ باہر کا بچہ پڑھوانا چاہ رہے ہیں اور اس حوالے سے ڈیٹیل ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں اور میں کوئی بھاؤ نہیں دے رہا ہوں. تو یہ الحمدللہ اس طرح فائدہ ہوا مارکیٹنگ کا. ہماری مارکیٹنگ فی الوقت تک اسی طرح ہی چل رہی ہے. اس کے علاوہ ہم نے کوئی الگ سے کوئی خاص. آپ کی کوئی ویب سائٹ ہے؟ قرآنک ویوز کے نام سے میں ویب سائٹ رن کر رہا ہوں, لیکن ایک ویب سائٹ پہ کام نہیں کیا. میرے کیونکہ 2-4 ساتھی مل کے جو کام کر رہے ہیں جسے ویب ڈیزائننگ, ویڈیو ایڈیٹنگ وغیرہ, تو اس پہ ہم نے ان کے تھرو ان کے ساتھ مل کے ویب سائٹ کا کام کیا ہے. الگ سے اس پہ ویب سائٹ نہیں بنائی. فیس بک پیج؟ ہاں جی. کس نام؟ میر اسامہ اکیڈمی کے نام سے. اور اس کے علاوہ کوئی موبائل اپلیکیشن نہیں بنا لو. ہاں, اب اس کی طرف اب تو آپ کے پاس ماشاءاللہ ٹیم ہے, بندے ہیں سکھانے والے, بنانے والے, تو بنا لیں. اور اگلے جو آپ کے لیکچرز ہیں یا جو آپ کی اسٹڈیز ہیں یا یہ اپلیکیشن پہ چلی جانی چاہیے. اساتذہ بھی کم ہو جائیں گے اور وہاں پہ ایگزام لینا بہت آسان ہو جائے گا. جیسے ڈرائیونگ لائسنس کے لیے ایک اپلیکیشن بنی ہوئی ہے نا جی کہ یس اور نو والے جو کویسچن آنسرز ہیں یہ بڑے اچھے طریقے سے آپ بچوں کو یاد کروا سکیں گے, ٹیسٹ لے سکیں گے. اور اس کے علاوہ اس پہ جو نئی پروموشنز, نئے کورسز, نئی چیزیں جو ہوں گی تو وہ والدین کے پاس فوری طور پہ نوٹیفیکیشنز جاتے رہیں گے. اور ایڈ موب کے ساتھ لگا دو, تھوڑے بہت پیسے وہاں سے بھی آتے رہیں گے. بہت اچھا. اس کی ایک جواب تو سر یہ کہ جیسے آپ نے پہلے کہا کہ اتنا ہائی کمپٹیشن بن جائے گا, بنے گا, اب 2 سال میں بن جائے گا, بنے گا. ٹھیک ہے, بنے گا, لیکن ابھی تک نہ ہونے کی وجہ سے ان سب چیزوں میں, ہاں مجھے بڑے اچھے سے آئیڈیا ہے ان چیزوں کا, مجھے پتا ہے ان سب باتوں کا, میں خود میں مطلب کمفرٹ زون سے نہیں نکلا, تو اس وجہ سے ابھی نہیں اس کو لے کے چلے. لیکن آپ کے سجیشن کو میں ضرور سیریسلی لوں گا اور انشاءاللہ. اور سب سے اہم بات ہے ہاؤ ٹو کانٹیکٹ یو. کانٹیکٹ کرنے کے لیے سر جی بہتر ہے فیس بک پہ یہ میر اسامہ لکھیں اور وہاں سے کانٹیکٹ کر لیں. یوٹیوب پہ لکھیں, وہاں پہ بھی ان کو ویڈیوز بھی ہیں. یا اسکرین پر ان کا فیس بک پیج آپ کو نظر آ رہا ہے, یوٹیوب چینل نظر آ رہا ہے, وہیں پہ جائیے, وہیں سے کانٹیکٹ کیجئے. ان کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, وہ آپ سے رابطہ کر لیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے آپ کا دوست, آپ کا بھائی شاہد حسین جویا میر اسامہ کے ساتھ. والسلام. پاکستان زندہ باد.